الحاج رفیق ضیاء آپ کی پڑھی ہوئی اور لکھی ہوئی نعت کی تضمین ہے جسے سنا خان نے کی ہے اور آپ فرماتے ہیں گناہگار پہ رحمت ہزار آپ سے ہے گناہگار پہ رحمت ہزار آپ سے ہے فی الحال بھائی جو کسی حکم دیتا ہے ماحول بڑھ جائے ان شاء اللہ لذیذ ایک شعر پڑھتے ہوں گا عرض کر رہا ہوں گناہگار پہ رحمت ہزار آپ سے ہے جنا دیدا دل اجازت دے وے اندروں صدا جائے اور رل کے مل کے پڑھ لے گا گناہگار پہ رحمت ہزار آپ سے ہے کریم مجھ پہ بھی پروردگار آپ سے ہے خطا کے بدلے عطا بے شمار آپ سے ہے حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے اللہ کی صدا اور ہاتھ پلٹ کرتے ہوئے انشاءاللہ لذیذ شامل ہو جائیں گے سید فراز احمد شاہ صاحب مصرع دیکھیے گا عرض کر رہا ہوں گناہگار پہ رحمت ہزار آپ سے ہے گناہگار پہ رحمت ہزار آپ سے ہے کریم مجھ پہ بھی پروردگار آپ سے ہے عطا کے بدلے عطا بے شمار آپ سے ہے میری تو ساری بہار آپ سے